अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट फहद हुसैन। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त जो मुल्क में जो केसेस की तादाद है, कोविड से रिलेटेड जो केसेस हैं उनकी तादाद में जो है बहुत ज़्यादा इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। कल की अगर हम बात करें तो ड्यूरिंग लास्ट 24 आवर्स जो केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं कोविड के वो 2200 से ज़ायद हैं। उससे पिछले अगर एक दिन पीछे जाएँ तो उस दिन जो केसेस रजिस्टर्ड हुए थे कोविड के 1700 से ज़ायद थे। केसेस की जो तादाद है उसमें अब बहुत ज़्यादा जो है वो ग्रोथ नज़र आ रही है। पेशेंट्स की जो तादाद है वो बढ़ते हुए नज़र आ रही है। अगर हम थोड़ा पीछे जाएं तो फरवरी के एंड में जो है जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको जो है लिफ्ट किया गया था एनसीओसी की जानिब से। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें कि जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ के ऊपर जो टाइम लिमिट थी उसको जो है ख़त्म किया गया। इसके अलावा जो जो वर्क फोर्स का था कि 50% ऑफ द जो एम्प्लॉय हैं वो घर से काम करेंगे, उस कंडीशन को भी जो है ख़त्म किया गया। इसके अलावा और दीगर जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको भी जो है रिलैक्स किया गया, लिफ्ट किया गया। उसके बाद से हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता केसेस की जो तादाद है उसमें जो है इजाफा नज़र आ रहा है। ख़ास तौर से अगर हम बात करें मार्च के आगाज़ से ही केसेस की जो तादाद है उसमें जो है इजाफा रिकॉर्ड किया जाने लगा। अब अगर बात करें जो लास्ट 24 आवर्स हैं उसमें जो केसेस की तादाद है वो 2200 से बढ़ चुकी है, तो जिससे डेफिनेटली अलार्मिंग सूरत हाल है। हम कह सकते हैं कि जो केसेस की तादाद है जिस हिसाब से बढ़ रही है इसके लिए डेफिनेटली गवर्नमेंट को जो है फिलफोर इकदाम जो है वो करने चाहिए और करते हुए नज़र आ रही है। यही वजह है कि जो एनसीओसी का जो इजलास हुआ उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको दोबारा से जो है इम्पोज कर दिया गया है। अगर हम बात करें तो जो टाइम लिमिट थी कमर्शियल एक्टिविटीज़ की उसका भी जो जो टाइम है वो 10 बजे तक का फिक्स कर दिया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो तकरीबात थी शादी ब्याह की उनके ऊपर जो बहुत ज़्यादा लोगों की जो गैदरिंग थी उसके ऊपर भी जो है रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो 50% ऑफ द एम्प्लॉयज़ का जो था कि वर्क फ्रॉम होम करेंगे उसको दोबारा से जो है उस कंडीशन को जो है इम्पोज कर दिया गया है। ये वो स्टेप्स है जो एनसीओसी ने लिए हैं ताकि जो बढ़ते हुए केसेस की तादाद है उनको जो है इन चेक रखा जाए, उनको जो है कंट्रोल में रखा जाए। इसके अलावा अगर हम बात करें स्कूल्स की तो स्कूल्स में भी जो है अब बज़ाहिर कई शहरों में जो है स्कूल्स को जो है बंद कर दिया गया है। 2 हफ्ते तक की जो है हॉलीडेज़ दे दी गई हैं। इसके अलावा और दीगर जो प्रोविंसेस हैं उनको जो है कहा गया कि वो अकॉर्डिंगली अपनी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए स्कूल्स के हवाले से जो है फ़ैसले कर सकते हैं। लेकिन जहाँ जहाँ केसेस की जो तादाद है ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आ रही है वहाँ पे फ़िलहाल जो है स्कूल्स को जो है बंद किया गया है। 2 हफ्ते की जो हॉलीडेज़ हैं वो उनको दी गई हैं ताकि जो केसेस की जो तादाद है उनको ज़्यादा बढ़ने से रोका जा सके। फ़िलहाल स्टेप्स बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि एनसीओसी ने ऑलरेडी जो है अब ले लिया है। देखते हैं कि इस स्टेप के बाद, इस रिस्ट्रिक्शंस के बाद जो है केसेस की जो बढ़ती हुई तादाद है उसमें जो है कोई कमी जो है वो आती है या नहीं। गवर्नमेंट के लिए डेफिनेटली अब ये दोबारा जो है एक चैलेंज बन के जो है उभरता हुआ नज़र आ रहा है। अब देखते हैं कि जिस तरीके से पिछले कई महीनों से अगर हम देखें तो जिस तरीके से गवर्नमेंट ने सूरत हाल को ज़बरदस्त तरीके से मैनेज किया था, दोबारा से जो सूरत हाल है उसको अपने कंट्रोल में ला पाती है या नहीं। फ़िलहाल बज़ाहिर केसेस की जो तादाद है उसमें बहुत ज़्यादा जो है इजाफा नज़र आ रहा था। यही वजह है कि बहुत जल्द जो है इक़दाम उठाने पड़े और जिसकी वजह से जो जो रिस्ट्रिक्शन थी दोबारा से उनको जो है इम्पोज कर दिया गया। कल एनसीओसी के इजलास में इस हवाले से जो है फ़ैसला लिया गया, फिलफोर फ़ैसला लिया गया। ये रिक्वायरमेंट भी आ रही थी। अगर हम बात करें मेडिकल एसोसिएशन, उन्होंने भी गवर्नमेंट से जो है रिक्वेस्ट की थी कि इससे पहले कि जो केसेस की जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, गवर्नमेंट पहले ही जो है रिस्ट्रिक्शन लगा दे, सोशल गैदरिंग के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दे। अब बज़ाहिर लगता है कि स्टेप्स जो है वो लिए जा चुके हैं ताकि जो केसेस की जो बढ़ती हुई तादाद है उसको जो है इन चेक रखा जाए, उसको जो है कंट्रोल में रखा जाए। क्योंकि अगर तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ती है तो डेफिनेटली उससे फिर जब गवर्नमेंट जो है फुली जो है रिस्ट्रिक्शन लगाना शुरू कर देगी तो उससे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उसके ऊपर भी जो है उसके जो है
منفی اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک بہتر حکمت عملی کے تحت جو ہے گورنمنٹ اب صورتحال کو جو ہے مینیج کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ نتائج پہلے بھی اس حوالے سے جو ہے بہتر ہی رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ابھی جو ریسٹرکشن لگائی گئی ہیں اس سے جو کیسز کی جو بڑھتی ہوئی تعداد ہے اس میں کتنی زیادہ جو ہے وہ کمی آتی ہے۔ اس کے علاوہ این سی او سی کے اجلاس میں یہ بھی فیصلہ لیا گیا کہ جہاں بھی ضرورت ہوگی وہاں پہ منی مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے وہ لگائے جا سکتے ہیں، تاکہ ان علاقوں میں جو ہے کیسز کی جو تعداد ہے ان کو جو ہے دوسرے علاقوں تک جو ہے پھیلانے سے جو ہے وہ روکا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس صورتحال سے کس طریقے سے جو ہے گورنمنٹ این سی او سی کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ڈیل کرتی ہے۔ فی الحال بر وقت اقدامات ضرورت تھی جو کہ لے لیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں، ای سی سی نے کل ایک ریلیف پیکج کے حوالے سے جو ہے رمضان ریلیف پیکج جو ہے اس کی منظوری دی ہے۔ تقریباً 7.8 ارب روپے تک کے جو ریلیف ہے وہ دیا جائے گا عام عوام کو۔ ڈیفینیٹلی اقدام اچھا ہے۔ آلریڈی جو اسینشیل فوڈ آئٹمز ہیں ان کی قیمتیں جس طریقے سے ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ ان میں جو ہے بہت زیادہ جو اضافہ آلریڈی جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور غالباً امکان بھی یہی ہے کہ جس طریقے سے رمضان میں ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ قیمتیں جو ہیں مزید بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں، تو حتی الامکان ابھی بھی ایسا ہی نظر آتا ہے کہ جس طریقے سے آلریڈی قیمتوں میں جو اضافہ وہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، ڈیفینیٹلی رمضان کے مہینے میں بھی جو ہے قیمتوں میں اضافہ جو ہے ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ تو جو گورنمنٹ نے جو کل ای سی سی کے اجلاس میں فیصلہ لیا گیا ہے، تقریباً 7.8 ارب روپے تک کا جو ریلیف ہے انڈر رمضان پیکج جس کی منظوری دی گئی ہے، اس سے ڈیفینیٹلی تھوڑا بہت جو ہے بینیفٹ ملے گا عوام کو، لیکن یہ بظاہر ایک اچھا سٹیپ جو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل جو ہے گورنمنٹ کو کام یہ کرنا پڑے گا کہ اوور آل جو قیمتیں ہیں، بڑھتی ہوئی جو قیمتیں ہیں فوڈ آئٹمز کی، ان کو جو ہے کنٹرول میں لانا پڑے گا، کیونکہ تقریباً اگر ہم بات کریں تو اگر ہم ایکسس کی بات کریں تو تقریباً ایسا نہیں کہہ سکتے کہ جو تمام جو عوام ہے اس وقت ان کی جو ہے ایکسیسیبلٹی ہے وہ یوٹیلیٹی سٹورز پہ ہوگی، کیونکہ یوٹیلیٹی سٹورز کی اگر ہم بات کریں تو اس کی اتنی زیادہ جو ہے چینز نہیں، اتنی زیادہ پینیٹریشن نہیں ہے ڈفرینٹ شہروں میں۔ اگر ہم دیکھیں تو اس سے زیادہ جو ہے عوام کو جو ہے فائدہ اس سے نہیں اٹھا سکے گی۔ تو اگر عوام کے لیے گورنمنٹ واقعی میں کچھ بہتر کرنا چاہتی ہے تو اس اقدام کے ساتھ اوور آل جو فوڈ آئٹمز کی قیمتیں ہیں ان میں جو ہے کمی لانے کے لیے سٹیپس لینے پڑیں گے۔ ریسنٹلی ہم نے بات کی تھی کہ جس طریقے سے دودھ کی قیمتوں میں اور دہی کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا، اور آلریڈی جو ہے اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ مزید جو ہے اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس سے جو ہے گورنمنٹ کو ڈیل کرنا ہے۔ ریلیف پیکج اچھا اقدام ہے، لیکن اور بھی زیادہ گورنمنٹ کو کرنا پڑے گا تاکہ تمام عوام جو ہے فائدہ اٹھا سکے، کیونکہ یوٹیلیٹی سٹورز پہ جو ہے تقریباً تمام عوام کی پہنچ نہیں ہوگی۔ اس سے کچھ لوگوں کو فائدہ ہوگا جن کی جو ہے پہنچ ہوگی یوٹیلیٹی سٹورز تک، کیونکہ ہر شہر میں ہر جگہ پہ یوٹیلیٹی سٹورز اویلیبل کرنا تقریباً ناممکن ہے گورنمنٹ کے لیے۔ تو اوور آل پرائسز کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری ہوگا اگر گورنمنٹ جو ہے واقعی میں چاہتی ہے کہ عوام کو جو ہے ریلیف دیا جائے۔ ڈیفینیٹلی پرائم منسٹر عمران خان نے کئی اجلاس میں اس حوالے سے جو ہے گائیڈ لائنز دی ہیں کہ جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں ان کو جو ہے کم کیا جائے، اور اس کے علاوہ اس کے اوپر فیڈ بیک بھی مانگا تھا، اسٹریٹجیز بھی مانگی تھی جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے، کہ کسی طریقے سے جو ہے جو پرائسز ہیں ان میں جو ہے کمی کی جا سکے، تاکہ عام عوام جو کہ اس وقت مہنگائی کے بوجھ تلے جو ہے وہ دبے ہوئے نظر آتی ہے، ان کو جو ہے پہلے ہی رمضان سے ایٹ لیسٹ جو ہے ریلیف جو ہے وہ ملنا سٹارٹ ہو سکے۔ کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ قیمتیں جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں، تو اب آلریڈی چونکہ قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے، اگر رمضان کے مہینے میں ماضی کی طرح قیمتیں مزید بڑھتی ہیں تو عام عوام کے لیے جو ہے پریشانی وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ گورنمنٹ کو اب اس پہ سوچنا پڑے گا کہ جو پرائسز ہے اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے، مہنگائی کو کنٹرول کرنا گورنمنٹ کے لیے، اس سے کس طریقے سے ڈیل کرتی ہے، کون سی اسٹریٹجیز جو ہے گورنمنٹ جو ہے انفورس کرتی ہے تاکہ جو پرائسز ہے، جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں ان کو جو ہے ان چیک رکھا جا سکے، ان کو جو ہے کم کیا جا سکے۔ ریسنٹلی ہم نے دیکھا
کہ جو ٹینڈر جو ہے اس کو بھی فلوٹ کیا گیا. تقریباً 3 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے ویٹ کا جو ٹینڈر ہے امپورٹ کا، اس کو جو ہے فلوٹ کیا گیا. اس کے علاوہ چینی کی اگر ہم بات کریں تو اس کی تقریباً 50,000 میٹرک ٹن تک کی کوانٹٹی جو ہے امپورٹ کرنی ہے، اس کا بھی جو ٹینڈر ہے اس کو بھی گورنمنٹ کی جانب سے فلوٹ کیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان تمام اقدامات کے بعد جو پرائسز ہیں اسینشیل فوڈ آئٹمس کی، وہ جو ہے کتنا گورنمنٹ جو ہے کم کرنے میں کامیاب ہو پاتی ہے. اسٹیٹ بینک کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کل اسٹیٹ بینک نے ٹریجری بلز کی جو ہے وہ فروخت کی ہے. اب اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو اوور آل جو پارٹیسپیشن تھی وہ 3 منتھس کے ٹی بلز میں زیادہ نظر آئی. اوور آل جو اماؤنٹ ریز کیا گیا اسٹیٹ بینک کی جانب سے تقریباً 715.46 بلین روپیز تک کا جو اماؤنٹ ہے وہ ریز کیا گیا. 3، 6 اور 12 مہینے تک کے جو ٹی بلز کے ہے ان کے ذریعے جو ہے یہ اماؤنٹ ریز کیا گیا. 700 ارب سے زائد کا جو اماؤنٹ ہے وہ ریز کیا گیا ہے ٹی بلز کی فروخت کے ساتھ. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ جو ٹارگٹ تھا وہ تھا تقریباً 700 ارب روپے تک ریز کرنے کا، جبکہ جو میچورنگ اماؤنٹ تھا وہ تھا تقریباً 607 ارب روپے. تو اوور آل جو اماؤنٹ ریز کیا ہے کل تقریباً 715.46 ارب روپے تک کا جو اماؤنٹ ہے وہ ریز کیا گیا ہے ٹی بلز کی فروخت کے. جیسے ییلڈز کی اگر ہم بات کریں تو 3 منتھس کے ٹی بلز کے اوپر جو ییلڈ تھی وہ تھی تقریباً 7.589%. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں 6 منتھ کے جو ٹی بلز ہیں اس کے اوپر جو ییلڈ تھی وہ تھی اراؤنڈ 7.8%، جبکہ 12 منتھ کے جو ٹی بل ہے اس پہ جو ییلڈ تھی وہ تھی اراؤنڈ 7.79%. تو ییلڈز میں بھی جو ہے اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. خاص طور پہ اگر ہم بات کریں 3 منتھس کے جو ٹی بلز ہیں ان میں تقریباً 35 بیسس پوائنٹ تک کی جو ییلڈ ہے وہ اضافہ اس میں ریکارڈ کیا گیا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں 6 منتھ کے جو ٹی بلز ہیں ان میں تقریباً 25 بیسس پوائنٹ تک کا اضافہ جو ہے ریکارڈ کیا گیا، جبکہ 12 منتھ کے جو ٹی بلز ہیں ان میں جو ییلڈز ہے وہ ان چینج رہی. بڑھتی ہوئی ییلڈز کیا اشارہ ہے اس بات کا کہ جو مانیٹری پالیسی ہے اس مہینے اس میں انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ سینٹرل بینک آف پاکستان جو ہے وہ بڑھا سکتا ہے. مارکیٹ کی ایکسپیکٹیشنز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جو ایکسپرٹس ہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو پالیسی اناؤنسمنٹ ہوگا اس میں کسی قسم کا جو ہے چینج ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا. ایسی ہی گائیڈ لائن جو ہے لاسٹ مانیٹری پالیسی میں اسٹیٹ بینک کی جانب سے بھی دی گئی تھی کہ ان نیئر ٹرم جو پالیسی ریٹ ہیں وہ ان چینج رہیں گے، اور اس کے بعد بھی اگر پالیسی ریٹ بڑھتا ہے تو بڑا ہی گریجول ہوگا. اوور آل مہنگائی کی شرح کو اگر ہم دیکھیں تو لاسٹ منتھ فروری کی جو مہنگائی کی جو شرح تھی وہ تھی تقریباً 8.7%. اس کے علاوہ اگر ہم جنوری کے مہینے میں دیکھیں تو جو مہنگائی کی شرح تھی وہ تھی تقریباً 5.7%. تو ڈیفینیٹلی ایک مہینے کے اندر مہنگائی کی جو شرح ہے اس میں ایک اچھا خاصا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. لیکن جو مہنگائی تھی مینلی ڈریون تھی اگر ہم دیکھیں تو جو فوڈ آئٹمس کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں، اس کے علاوہ انرجی پرائسز میں جو اضافہ ریکارڈ کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو جو لو بیس افیکٹ تھا وہ بھی جو ہے اس کی وجہ سے بھی جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اوور آل جو انفلیشن کے جو نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ جو ہے انفلیٹ کرتے ہوئے نظر آئے. ادروائز جو کور انفلیشن ہے وہ ابھی بھی جو ہے اتنی زیادہ نہیں بڑھی. مینلی انفلیشن کو جو ڈرائیو کر رہا ہے وہ اس وقت فوڈ آئٹمس اور اس کے علاوہ جو انرجی کی جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں ان کی وجہ سے جو اوور آل سی پی آئی جو ہے وہ اس وقت ملک میں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ سینٹرل بینک اس مانیٹری پالیسی جو کہ اسی منتھ اسکیجول ہے اس میں پالیسی ریٹ کے حوالے سے کس قسم کا جو ہے ڈیسیجن لیتی ہے، اور اس کے علاوہ فردر جو کمنگ مانیٹری پالیسی ہوگی اس کے حوالے سے کس قسم کی جو ہے گائیڈ لائنز جو ہے وہ دیتی ہے آن مانیٹری پالیسی ریٹ کے حوالے سے. فی الحال ایکسپرٹس کے اوپینینز کی اگر ہم بات کریں تو ان کا جو اوپینین ہے وہ فی الحال یہی ہے کہ ایٹ لیسٹ اس مانیٹری پالیسی میں جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ ان چینج رکھا جائے گا، جبکہ جو ییلڈز کے جو بڑھنے کی وجہ یہ بتائی گئی کہ اوور آل جو بینکس ہے جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا خاص طور پہ ٹی بلز کی کل کی جو فروخت ہوئی ہے اس میں ان میں جو ڈیمانڈ تھی انٹرسٹ ریٹ زیادہ کی ڈیمانڈ کی، جس کی وجہ سے گورنمنٹ جو ہے انٹرسٹ ریٹ بڑھانے پہ جو ہے وہ منظور ہوئی، اور اس کے یہی مین وجہ ہے. ادروائز فی الحال جو انٹرسٹ ریٹ ہے خاص طور پہ اس کمنگ مانیٹری پالیسی میں جو ہے کسی قسم کا جو ہے مارکیٹ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی کہ جو پالیسی ریٹ ہے اس میں جو ہے اضافہ ممکن ہوگا. اس کے بعد جو نیکسٹ جو مانیٹری پالیسی ہوگی اس میں غالباً ہو سکتا ہے کہ جو پالیسی ریٹ ہے اس میں اضافہ جو ہے وہ کیا جائے. مئی کی مانیٹری پالیسی کی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس میں جو ہے
اضافہ جو ہے ہو سکتا ہے، لیکن وہ بھی بہت زیادہ گریجول ہوگا، کیونکہ فی الحال جو اس وقت جو اکنامک ریکوری ہے وہ انیشیل فیزز پہ ہے، اور بہت زیادہ جو اکنامک گروتھ ہے اس اگر ہم آن گوئنگ فسکل ایئر کی بات کریں اس میں کوئی بہت زیادہ اکنامک گروتھ جو ہے ایکسپیکٹ نہیں کی جا رہی۔ اگر ہم بات کریں انٹرنیشنل جو انسٹیٹیوشنز ہیں، اگر ہم بات کریں IMF، ورلڈ بینک اور دیگر جو ادارے ہیں، ان کے مطابق جو پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے وہ اراؤنڈ 1.5% تک رہے گی۔ تو ڈیفینیٹلی اتنی زیادہ اکنامک جو گروتھ ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے جو اسٹیٹ بینک ہے وہ آلریڈی جو ہے ابھی سے اپنا جو پالیسی ریٹ ہے اس کو بڑھانا سٹارٹ کر دے، کیونکہ اس سے اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے اوور آل اکنامک ایکٹیویٹیز کے لیے وہ بہت زیادہ جو ہے خراب ہوں گے۔ اور یہی چیز جو ہے انڈیکیٹ کی تھی لاسٹ مانیٹری پالیسی کے حوالے سے جو بریفنگ تھی اسٹیٹ بینک کی جانب سے، تو انہوں نے کہا تھا، انہوں نے واضح کہا تھا کہ جو ڈیسیجنز ہوں گے وہ تمام ان صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی سینٹرل بینک لے گی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جو اس مہینے جو اسکیجول ہے مانیٹری پالیسی اس میں جو ڈیسیجن ہوگا پالیسی ریٹ کے حوالے سے وہ کس قسم کا آتا ہے۔ ہم نے بات کر لی آلریڈی کہ جو ایکسپرٹس ہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس مانیٹری پالیسی میں بھی جو ہے سٹیٹس کو جو ہے مینٹین رہے گا۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ کے الیکٹرک کے حوالے سے جو ہے کے الیکٹرک کے جو کنزیومرز ہیں ان کو تقریباً 2.35 بلین روپیز تک کا جو ہے ریلیف ملے گا اس مہینے میں۔ مارچ کے مہینے میں نیپرا کے مطابق جو فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جو ہے یہ ریلیف دیا جائے گا۔ تقریباً 11 منتھ کے حوالے سے یہ جو کیلکولیشن کی گئی ہیں نیپرا کی، جولائی 2019 سے لے کے مئی 2020 تک کی بیسس پہ جو ہے یہ ریلیف دیا گیا ہے کہ الیکٹرک کے کنزیومرز کو۔ خاص طور پہ ایک اچھی خبر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پورے پاکستان میں تقریباً ہر مہینے یہی نظر آتا ہے کہ جو انرجی ٹیرفس ہیں، جو الیکٹریسٹی کے جو ٹیرفس ہیں ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ اضافہ ہی نظر آتا ہے۔ لیکن اب کافی ٹائم کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کنزیومرز ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں کے الیکٹرک کے کراچی کے جو کنزیومرز ہیں ان کو جو ہے نیپرا کی جانب سے 2.3 بلین روپیز تک کا جو ہے وہ ریلیف دیا جا رہا ہے، جو کہ ایٹ لیسٹ ایک مثبت خبر ہے کراچی کے رہائشیوں کے لیے۔ اس کے علاوہ پولیٹیکلی اس وقت انوائرمنٹ کے اوپر اگر ہم بات کریں تو ڈیفینیٹلی فی الحال بظاہر نظر آتا ہے کہ جو صورتحال جو ڈیولپ ہوئی تھی سینٹ کے الیکشن میں، جب ہم نے دیکھا کہ جو PTI کے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ اپنی جو نشست ہے وہ ہار گئے اگینسٹ جو PDM کے جو کینڈیڈیٹ تھے فارمر پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو پولیٹیکل انوائرمنٹ تھی وہ بہت زیادہ ہیٹڈ اپ تھی، اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ ایشوز جو ہے اور بھی گورنمنٹ کے لیے چیلنج کے طور پر آ رہے تھے۔ اس کے بعد فی الحال اب بظاہر نظر آ رہا ہے کہ صورتحال تھوڑی بہت جو ہے ایٹ لیسٹ ڈیفیوز ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے، چیزیں جو ہے تھوڑی بہت بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں پولیٹیکل فرنٹ پہ۔ اس وقت بڑا چیلنج جو سینٹ کے اگر ہم بات کریں چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے جو الیکشنز ہیں وہ ایک بڑا چیلنج ہے۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے ملک کی وہ کون سا نیا رخ جو ہے وہ لیتی ہے، کیونکہ اس وقت اگر ہم بات کریں تو تقریباً دونوں ہی جانب سے، وہ چاہے گورنمنٹ ہو یا اپوزیشن پارٹیز کا اتحاد PDM ہو، دونوں جانب سے کلیمز یہی ہیں کہ جو چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا جو الیکشن ہوگا وہ ہم جیتنے میں کامیاب ہو پائیں گے۔ نمبرز گیمز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ڈیفینیٹلی اس وقت 53 سیٹس کے ساتھ جو ہے PDM سر فہرست ہے۔ اگر نمبرز کے حساب سے دیکھیں تو ڈیفینیٹلی PDM کے جو کینڈیڈیٹ ہے ان کو جو ہے یہ دونوں جو عہدے ہیں وہ جیت جانے چاہیے، لیکن فی الحال جیسا کہ ہم نے اسلام آباد کی جو جنرل نشست پہ جو الیکشن تھے سینٹ کے اس میں جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے PDM کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ جیتنے میں کامیاب رہا۔ تو فی الحال ایک انسرٹینٹی چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن کو لے کے ہے، اور اس کے نتیجے جو ہے جو کس قسم کا جو نتیجہ آتا ہے اس کو آیا دونوں جو فریقین ہیں، چاہے وہ PDM ہو چاہے وہ گورنمنٹ ہو، وہ قبول کرتی ہیں یا نہیں، اور اس کے بعد جو ملکی جو سیاسی منظرنامہ ہوگا وہ کس طریقے سے تبدیل ہوتا ہے، بڑا ہی امپورٹنٹ ایونٹ ہوگا، کیونکہ اس سے ڈیفینیٹلی جو ملکی صورتحال ہے سیاسی خاص طور پہ اس کے اوپر اس کے اثرات جو ہے ہمیں نظر آئیں گے، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ 26 مارچ کو ہی جو ہے
जो पीडीएम है उन्होंने धरने का जो है ऑलरेडी कहा गया है। अब देखते हैं कि तमाम जो सूरत हाल है मुल्क की, ख़ास तौर पे इस वक्त पॉलिटिकली वो कौन सा रुख लेती है, क्योंकि जैसा कि हमने कहा कि जो सूरत हाल थी सेनेट के इलेक्शन को लेके बहुत ज़्यादा उससे पॉलिटिकल जो इन्वायरमेंट थी वो इंटेंसिफाई हो चुकी थी। लेकिन फ़िलहाल जैसे ही दिन गुजरते गए तो सूरत हाल थोड़ी बहुत डिफ्यूज़ होते हुए नजर आई। लेकिन अब क्योंकि चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के जो इलेक्शन है वो करीब हैं, अब देखते हैं कि उसके बाद सूरत हाल जो है बेहतर होती है या मज़ीद जो है पॉलिटिकल जो इन्वायरमेंट है वो और ज़्यादा हीटेड अप होती है, क्योंकि इससे डेफिनेटली जो नुकसान होगा वो जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के अंदर जो हम रीबाउंड देख रहे हैं उसमें जो है इसके जो जो असरात होंगे वो बहुत ज़्यादा मनफी होंगे। अब देखते हैं कि दोनों जो फ़रकीन है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या पीडीएम हो, वो इस सूरत हाल को किस तरीके से मैनेज करती हैं, क्योंकि बहुत इम्पॉर्टेंट होगा कि इस सूरत हाल को बेहतर तरीके से डील किया जाए, ताकि जो एक रीबाउंड हमें ओवरऑल इकॉनमी में नज़र आ रहा है उसको जो है सस्टेन किया जा सके। अदरवाइज़ इसके जो कंसिक्वेंसेस होंगे वो बहुत ज़्यादा ख़राब होंगे, मनफी होंगे, ना सिर्फ इकॉनमी के लिए बल्कि आम आवाम भी जो है इससे डेफिनेटली सफ़र करेगी। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो यूएस मार्केट में हमें कल डाउ के अंदर ज़बरदस्त तेज़ी हमें कल भी नज़र आई। कल का जो डाउ का जो सेशन था वो तकरीबन 464 पॉइंट के इजाफे के साथ जो है वो क्लोज़ हुआ। मार्केट जो अपनी नफसियातियत थी 32,000 की उसको रीगेन करने में कामयाब हो गई। इसके अलावा अगर हम बात करें नेस्डेक की, तो नेस्डेक में तकरीबन सिर्फ 5 पॉइंट की जो है गिरावट जो है रिकॉर्ड की गई। इससे पिछला सेशन जो था नेस्डेक का वो ज़बरदस्त तेज़ी वाला था। तो कल बज़ाहिर लगता है कि थोड़ी बहुत जो है कंसोलिडेशन नेस्डेक में नज़र आई, थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई। लेकिन डाउ जोन्स में कल हमें ज़बरदस्त तेज़ी नज़र आई, क्योंकि कल जो 1.9 ट्रिलियन तक का जो कोविड रिलीफ पैकेज था उसको जो है कल मंजूर किया गया। अब कम्प्लीटली जो दोनों ऐवान है वहाँ यूएस के दोनों ऐवानों से जो है इस रिलीफ पैकेज की जो है 1.9 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स का जो रिलीफ पैकेज है, कोविड रिलीफ पैकेज, उसकी जो है मंजूरी दे दी गई है। यही वजह है कि कल डाउ के अंदर जो है बहुत ज़बरदस्त हमें तेज़ी नज़र आई। 464 पॉइंट का इजाफा कल हमें डाउ में नज़र आया और 32,000 की जो नफसियातियत थी उसको भी मार्केट जो है दोबारा से अबूर करने में कामयाब हो पाई। एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो एशियन मार्केट्स भी आज हमें ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। रिफ्लेक्शन है यूएस मार्केट की अच्छी परफॉर्मेंस की, और ओवरऑल जो एक ऑप्टिमिज़म है ग्लोबल ग्रोथ को लेके उसकी भी जो एक इम्पैक्ट है एशियन मार्केट्स पे वो भी हमें नज़र आ रहा है। जिस तरीके से जब वैक्सीन जैसे ही रोल आउट होना शुरू हुई उसके बाद से हम देख रहे हैं कि ओवरऑल जो सूरत हाल है ग्लोबल इकोनॉमी के हवाले से वो अब यकसर तब्दील होते हुए नज़र आ रही है, और एक जो ऑप्टिमिज़म है ग्लोबल रिकवरी को लेके वो बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग होता हुआ नज़र आ रहा है। यील्ड्स के हवाले से अगर हम बात करें तो जो यूएस 10 ईयर यील्ड्स थी वो भी अब आहिस्ता आहिस्ता जो है नीचे जाते हुए नज़र आ रही हैं, क्योंकि जब यील्ड्स जब बढ़ना शुरू हो चुकी थी बॉन्ड मार्केट में, ख़ास तौर पे 10 ईयर की जो यील्ड्स थी अराउंड 1.65% तक पहुंच गई थी, जिसकी वजह से हमने देखा कि जो इक्विटी मार्केट है वो बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर रही। अब जो ही बॉन्ड मार्केट जो है वो रिलैक्स होना शुरू हो गई है, यील्ड्स जो है वो नीचे आना शुरू हो चुकी हैं, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि जो इक्विटी मार्केट है उसकी परफॉर्मेंस भी अब बहुत ज़्यादा बेहतर होना शुरू हो चुकी है। वहीं अगर हम इन्फ्लेशन की बात करें, यूएस इन्फ्लेशन की, तो जो यूएस इन्फ्लेशन के जो कल के जो नंबर्स थे वो बहुत बेहतर रहे। जो एक्सपेक्टेशंस थी इन्फ्लेशन की, एक्चुअल नंबर्स जो हैं उससे कम रहे, जिससे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा जो है एक रिलीफ मिला। एक जो कंसर्न्स थे कि जो इन्फ्लेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, जिसकी वजह से जो इंटरेस्ट रेट्स है वो अर्ली जो है यूएस में बढ़ सकते हैं। यही वजह है कि जिसकी वजह से मार्केट जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर में रही और जो यील्ड्स है वो भी हमें बढ़ते हुए नज़र आई। फ़िलहाल सूरत हाल यूएस मार्केट में बेहतर नज़र आ रही है, उसका जो इम्पैक्ट है वो एशियन मार्केट्स में भी अब नज़र आ रहा है। यही वजह है कि जो एशियन मार्केट्स हैं वो इस वक्त तकरीबन तमाम ही एशियन मार्केट्स जो है वो ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। इसके अलावा कमोडिटीज़ की अगर हम बात करें तो ऑयल के अंदर जो है इंटरनेशनल मार्केट में रिकवरी दोबारा नज़र आ रही है, प्राइसेस जो है वो दोबारा बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। अगर हम बात करें WTI की तो वो अराउंड $65 पर बैरल पे ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें ब्रेंट की तो ब्रेंट अराउंड $68 पर बैरल पे ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। कल हम देख रहे थे कि थोड़ी करेक्शन जो है इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस में नज़र आ रही थी, अब जो है दोबारा जो प्राइसेस है वो बाज़ाहिर लगता है कि बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो कल भी KSE 100 इंडेक्स के अंदर जो है सेलिंग हमें नज़र आई। कल भी हमें नज़र आया कि
जो जो ग्रिप थी मार्केट पे वो बेयर्स की बहुत ज़्यादा फर्म ग्रिप हमें नज़र आई। यही वजह है कि मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा जो है प्रेशर में नज़र आई। कल का जो सेशन था वो हम कह सकते हैं कि टोटली जो है बेयर्स के नाम जाता है। तकरीबन 531 पॉइंट की जो है कल मार्केट में कमी रिकॉर्ड की गई और तकरीबन 43,691 के लेवल पे जो है कल मार्केट क्लोज हुई। तब अगर एक और नेगेटिव अगर हम देखें तो जो 44,000 की जो नफसियाती हद थी मार्केट की, कल मार्केट उसको भी जो है खो बैठी, उसको भी जो है होल्ड नहीं कर सकी, जिससे बज़ाहिर नज़र आता है कि जो ग्रिप है मार्केट के अंदर बेयर्स की वो बहुत ज़्यादा फर्म होते हुए नज़र आ रही है। देखते हैं कि आज का सेशन मार्केट का कैसे रहेगा। आया जो बुल्स है वो मार्केट के अंदर अपना जो कंट्रोल है वो रीगेन करने में कामयाब हो पाते हैं या नहीं, या आज भी जो बेयर्स होंगे वो मार्केट को जो है वो डिक्टेट करते हुए नज़र आएंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कर फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।